आले ईमान का ये शेवा नहीं है। इसीलिए फरमाया वइज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, जब भी उन्हें कहा जाता है कि ज़मीन में फ़साद मत करो, फ़साद मत बर्पा करो, क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, तो वो कहते हैं हम तो माज़ इस्लाह कर रहे हैं, हमारा मकसद तो ये अच्छा था। यानी उस अपनी ज़ाती काम को, उस ज़ाती मकसद को इस्लाह का काम कहने की कोशिश करते हैं, और जिस चीज़ के अंदर उन्हें दुनियावी फ़ायदा नज़र आता है या दुनियावी तौर पर नुकसान नज़र आता है, शरीयत के उस हुक्म से किनारा कशी इख्तियार कर लेते हैं, और कभी मजबूरी का उज़र तराश लेते हैं, कभी लाइल्मी का उज़र तराश लेते हैं, और बज़ाहिर उसके लिए मुख्तलिफ़ दलाइल पेश करते हैं कि हमारा तो ये नेक मकसद था। लेकिन अगर शरीयत के हुक्म के मुकाबले में कोई काम है, कोई अमल है, कोई बात है, चाहे उससे जो मकसद भी हो, वो हकीकत में कुरान की रूह से फ़साद है। तो फरमाया अला इन्नहुम हुमुल मुफ़सिदून, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ख़बरदार यही लोग फ़सादी हैं, जो लोग अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात के मुकाबले में ज़िंदगी गुजारते हैं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात को जानते हुए उनसे बगावत करते हैं और अपनी मर्ज़ी और ख्वाहिश की ज़िंदगी गुजारने को तरजीह देते हैं। उनकी ज़िंदगी का मकसद मास दुनिया की कामयाबी है कि दुनिया में हमें क्या पैसा मिलेगा, दुनिया में हमें कितनी दौलत मिल जाएगी, दुनियावी लिहाज से हमारे लिए इसमें क्या क्या नफ़े होंगे, लिहाजा उनकी ज़िंदगी का मकसद मास दुनिया है। तो हकीकत में जब शरीयत के मुखालिफ चलते हैं तो यही लोग फ़सादी हैं, चाहे किस किस्म के भी बहाने बनाएं, कौन सी भी दलीलें पेश करें। अला इन्नहुम हुमुल मुफ़सिदून, ख़बरदार यही लोग फ़सादी हैं, वलाकिन ला यशऊरून, लेकिन वो शऊर नहीं रखते। यानी जब उनकी ज़िंदगी का मकसद ही दुनिया है, जब उन्होंने आखिरत को बुला दिया तो उनके ज़हन के मुताबिक, उनके तसव्वुर के मुताबिक वो ठीक कर रहे हैं। लिहाजा उनकी जब ज़िंदगी का मकसद ही दुनिया है, वो दुनिया बनाने के लिए जायज़ और नाजायज़ का, हलाल और हराम का फ़र्क नहीं करते, बल्कि अपने दुनियावी फ़ायदों को देख रहे हैं। इसलिए वो उनको ये शऊर ही नहीं है कि हम फ़सादी हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमा दिया कि हकीकत में यही लोग फ़सादी हैं, लेकिन उन्हें अपने फ़साद का शऊर ही नहीं है। वइज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन नास, जब उन्हें कहा जाता है आमिनू ईमान लाओ, कमा आमनन नासो, जिस तरह लोग ईमान लाए, यानी ऐसे ईमान लाओ कि जिस तरह सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन ईमान लाए, इस तरह खालिस ईमान को इख्तियार करो। जिस तरह अब अन्नास से मुराद सहाबा किराम हैं, चूँकि हकीकी ईमान वही लोग लाए थे। तो सबसे पहली बात कि इस आयत में ख़ताब मुनाफिकीन को है, तो अन्नास से मुराद कौन से लोग हैं? वो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन हैं। फरमाया कि उन लोगों की तरह ईमान लाओ कि जिस तरह वो लोग ईमान लाए थे, यानी जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ईमान लाए, चाहे वो मुहाजिरीन में से थे या अंसार में से थे। क्योंकि मुनाफिकीन भी कहते थे हम ईमान लाए हैं, हम तो ईमान वाले हैं, अहले किताब भी अपने आप को ईमान वाला कहते थे। तो इसलिए यहाँ बतला दिया गया कि किस तरह का ईमान मकसूद है। इस तरह का ईमान मकसूद है कि जो सहाबा कराम जिस तरह ईमान लाए, आप भी उस तरह का ईमान लेकर आएँ। यानी वो ईमान महज ज़बान से ना हो मुनाफिकीन की तरह, बल्कि ज़बान के इकरार के साथ साथ दिल की तस्दीक भी हो, दिली तौर पर भी ईमान लाया हो, और उसकी निशानी अहकामात पर अमल भी हो। तो हकीकी ईमान तीन जुज़ बनते हैं, ज़बान से इकरार करे, दिल से तस्दीक करे और अमल से उसका इजहार करे, अमल उस पर, उसके अहकामात पर अमल करने की कोशिश करे। तो फरमाया कि इस तरह ईमान लाओ जिस तरह वो लोग यानी सहाबा कराम ईमान लाए थे।
اب صحابہ کرام ایمان کس طرح لائے تھے؟ ان کا ایمان حالات کے تابع نہیں تھا بلکہ حالات ایمان کے تابع تھے۔ حالات چاہے کتنے ہی سخت کیوں نہیں تھے، کفر اور شرک کی طرف سے ظلم کتنا زیادہ کیوں نہیں تھا، اس کے باوجود ان کے اندر جب وہ ایمان لائے تو اس ایمان پر قائم رہے۔ ثم استقاموا، اس پر پھر قائم رہو، یعنی ایسا ایمان صحابہ کرام لائے کہ پھر اس پر قائم رہے۔ کفر اور شرک کا زور ان کے ایمان کو پھسلا نہ سکا، ان کو اپنے حقیقی مقصد سے ہٹا نہ سکا۔ انہوں نے ایمان لایا تو ہر قسم کا ظلم اور مصائب اس کے لیے برداشت کیے، ہر قسم کی تکالیف برداشت کی۔ لوگوں نے ان کے ساتھ بائیکاٹ کر لیا، ان کی معاشی لحاظ سے بھی بائیکاٹ تھا، تعلقات بھی لوگوں نے ان کے ساتھ ختم کر لیے، انہوں نے اس چیز کو بھی برداشت کیا۔ وہ لوگ کہ جو اچھے بھلے کھاتے پیتے تھے نانے شبینہ کے محتاج ہو گئے، ایک وقت کے کھانے کے محتاج ہو گئے، کئی دن بھوک اور پیاس سے گزر جاتے تھے، لیکن ان کے ایمان کے اندر کوئی بھی رکاوٹ نہ ڈال سکا۔ جتنا کفر زور لگا سکتا تھا کفار نے اور سرداران کفار نے ہر قسم کا زور لگایا، لیکن انہوں نے پسپائی اختیار نہ کی۔ اس ایمان کے لیے انہوں نے اپنی جانوں کی قربانیاں پیش کی، اس ایمان کے لیے انہوں نے اپنے گھر بار اور مال سب کچھ چھوڑ دیا، رشتہ داروں کو، گھر والوں کو چھوڑ دیا۔ جب اللہ کی طرف سے ہجرت کا حکم آیا تو سب کچھ قربان کیا اور خالی ہاتھ اللہ اور اس کے رسول کے راستے پر نکل پڑے۔ یہ وہ لوگ تھے جب ایمان لائے تو ایمان کے لیے اس طرح کی قربانیاں پیش کیں۔ جب اللہ کی اور رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف سے غلبہ دین کا اور جہاد کا حکم ہوتا ہے، مال کے لیے اپیل کی جاتی ہے، جن کے پاس گھر میں مال تھا کبھی گھر کا سارا مال لے آئے، کبھی گھر کا آدھا مال اٹھا کر لے آئے۔ اپنی استطاعت کے مطابق ہر آدمی نے کوشش کی اور مال جمع کیا۔ اگر کسی کے پاس مال نہیں تھا تو رات بھر مزدوری کی اور صبح کو جو مزدوری ملی وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں پیش کر دیا۔ وہ ایسا ایمان لائے تھے۔ اسی طرح اس موقع پر جو خود جوان تھے خود کفر کے مقابلے کے لیے تیار ہوئے اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں آئے۔ کسی نے اپنے جوان بیٹوں کو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں بھیجا، اور ایسے لوگ بھی تھے، ایسی عورتیں بھی تھیں کہ جن کی جوان اولاد نہیں تھی۔ روایات میں آتا حدیث کا مفہوم ہے کہ ایک عورت ایک دودھ پیتا بچہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں لائی، اور انہوں نے کہا اگر میرا جوان بچہ ہوتا تو میں اللہ کے راستے میں قربان کرنے کے لیے اسے بھیجتی، لیکن میری جوان اولاد نہیں تھی، یہ چھوٹا بچہ ہے میرا، میں اس کو لائی ہوں۔ تو اس سے کہا گیا کہ یہ دودھ پیتا بچہ ہے، چھوٹا بچہ ہمارے کس کام آئے گا؟ اس عورت نے جواب دیا، یعنی ایک ماں، چھوٹا سا دودھ پیتا بچہ، اور وہ ایک عورت ہے، ایک ماں ہے، لیکن اسلام کو ہر چیز پر ترجیح دینے والے تھے، حقیقی مومن وہی تھے۔ اس لیے اس عورت نے جواب دیا کہ مجھے پتہ ہے کہ یہ آپ کے اور تو کسی کام نہیں آ سکتا، لیکن یہ ڈھال کا کام دے سکتا ہے۔ آپ پر جب تیر و تلوار کا وار ہو تو اس کو آگے پکڑ لیں، یہ ڈھال کا کام دے سکتا ہے۔ وہ لوگ کہ جو شراب کے عادی تھے، جب شراب کی حرمت کا حکم آیا تو مدینہ کی گلیوں میں بارش کی پانی کی طرح شراب بہہ رہا تھا۔ اسی طرح جب انہوں نے خالص ایمان لایا اور اللہ کی طرف سے جب لڑنے کا حکم آ چکا تو وہی لوگ تھے کہ کسی کے سامنے اس کا بیٹا تھا، کسی کے سامنے اس کا بھائی اور باپ تھا، یعنی اپنے گھر والے اور سگے رشتہ داروں کے خلاف اللہ اور اس کے رسول کے لیے لڑنے کے لیے تیار ہو گئے، اللہ اور اس کے رسول کی خاطر لڑنے کے لیے تیار ہو گئے۔ تو اس لیے انہوں نے مثال قائم کر دی حقیقی ایمان کی کہ حقیقی ایمان کیا ہوتا ہے۔ جب وہ ایمان لائے تو اس ایمان کی خاطر، اسلام کی خاطر انہوں نے سب کچھ قربان کیا، یہاں تک کہ اپنی جانوں تک کی قربانی پیش کرنے سے دریغ نہیں کیا۔ تو اس لیے قرآن نے بھی ان لوگوں کو، تمام لوگوں کو یہ نصیحت فرمائی،
ان منافقین کے لیے بھی یہی حکم ہے اور قیامت تک آنے والے تمام لوگوں کو یہی نصیحت ہے کہ ایمان لاؤ تو اس طرح ایمان لاؤ جس طرح وہ لوگ ایمان لائے تھے، یعنی زبان سے اسلام کا دعویٰ کر لینا اور باقی زندگی اپنی مرضی اور اپنے اختیار سے گزارنا کوئی ایمان نہیں ہے، یہ حقیقی ایمان نہیں ہے، یہ حقیقی کامیابی نہیں ہے، بلکہ حقیقی ایمان اور حقیقی کامیابی تو یہ ہے کہ جس چیز کا تم نے اقرار کیا، جس چیز کا تم نے دعویٰ کیا، اس کے مطابق پھر تم زندگی گزارو، اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرو۔ تو فرمایا قالو، انہوں نے آگے سے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب انہیں کہا جاتا آمنو، ایمان لاؤ، کما آمن الناس، جس طرح وہ لوگ ایمان لائے، حقیقی ایمان لاؤ، قالو انؤمنو کما آمن السفہاء، تو آگے سے جواب دیتے تھے کیا ہم اس طرح ایمان لائیں جس طرح یہ بے وقوف لوگ ایمان لائے؟